बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे आज बड़ी खुशी है कि मैं बीबी शहीद के पास जा रही हूँ उनकी बरसी के ऊपर, और उनकी जो जमहूरियत के लिए जिद्दोजहद थी, उन्होंने जान दी इस मुल्क के लिए और बहादुरी से दी। तो मेरे लिए बड़ा फ़ख्र का भी मकाम है कि आज मुझे वहाँ उनकी बरसी पे शामिल होने का मौका मिल रहा है। और मैं ये समझती हूँ कि मियाँ साहब ने और बीबी शहीद ने जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी इस मुल्क को दिया था, जिसके बाद पाकिस्तान की तारीख़ तब्दील हो गई थी, पाकिस्तान की जो हिस्ट्री है उसके अंदर एक बहुत बड़ा लैंडमार्क था वो। तो उसको मैं और बिलावल और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ जो है उसको लेके आगे बढ़ेंगे, इंशाअल्लाह ताला उसको स्ट्रेंथन करेंगे। मैं ये भी समझती हूँ कि इसकी बहुत ज़रूरत है पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर ये जो डिवाइड है ये बहुत बढ़ गई है और पाकिस्तान को इस वक्त इत्तेहाद और यकजहती की ज़रूरत है। हम सब पार्टीज़ डिफरेंट हैं, पीपल्स पार्टी हो या हम हो या कोई पीडीएम में शामिल जितनी भी जमातें हैं, उन सब के अलग अलग मंशूर हैं, उन सब के अलग अलग आइडियोलॉजीज़ हैं, उन सब के अलग अलग बिलीफ्स हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं पाकिस्तान की खातिर जिस पे हम सब इकट्ठे हैं। और दूसरी आपने क्या सवाल किया था? ये बता दें कि जो ट्रैक टू डायलॉग जो होने जा रहे हैं, उस मोहम्मद अली दुरानी ने मुलाकात की है, ये किसके कहने पर गए हैं मुज़ाकरात करने के लिए? शहबाज शरीफ से आपसे नहीं किए, जेल में जाके मुलाकात की है, तो आप समझती है कि क्या पीर पगाड़ा सीरियसनेस दिखा रहे हैं या कोई और मुज़ाकरात करना चाह रहे हैं? देखिए मेरी बात सुने, ये सिर्फ इस विज़िट से नहीं, इससे पहले भी हमें कई पैगामात मौसूल होते रहे हुकूमती वज़रा की जानिब से भी। जब उनको जवाब नहीं दिया गया तो फिर और लोगों को भेजा जा रहा है। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि मियाँ साहब ने एक बहुत अटल फैसला कर लिया है और उसके अंदर मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो भी इस चीज़ पे बिल्कुल क्लियर हैं और पीडीएम में शामिल सारी जमातें इस चीज़ पे क्लियर हैं कि कोई मुज़ाकरात इस जाली हुकूमत से नहीं होंगे। और ये जो मुज़ाकरात की कोशिश है ना, ये एनआरओ मांग रहे हैं पीडीएम से, जो इंशाअल्लाह ताला इनको नहीं मिलेगा। और ये बिला वजह नहीं, मेरी बात सुने, शहबाज शरीफ साहब तो जेल में, उनको तो नहीं, जब आप अभी जेल में नहीं गए इसलिए आपको अंदाज़ा नहीं है। मैं बता सकती हूँ कि जब आप जेल में होते हैं तो आपको नहीं पता होता कि आपको कौन मिलने आ रहा है। आपको अचानक बताया जाता है कि आपको कोई मुलाकात के लिए आना चाहता है। आप उस वक्त इनकार करने की पोजीशन में इसलिए नहीं होते कि आपको ये नहीं पता कि जो आ रहा है वो क्या कहने आ रहा है, क्या बात लेके आ रहा है। तो ये बात बड़ी एक आई ओपनर है कि जहां ख़ानदान को मिलने की इजाज़त नहीं दी जाती, वहां इस तरह की शख्सियात बिल्कुल बग़ैर किसी इशू के या बग़ैर किसी रुकावट के वो कोट लखपत जेल जाके मिल भी लेते हैं और उनके लिए रास्ते भी खुल जाते हैं। तो इससे बहुत चीज़ें वाज़ेह हो जाती हैं। अच्छा, एक तरफ मरदमशुमारी का हुकूमत ने ऐलान किया और सिंध में आप जा भी रही हैं, कराची की जो बड़ी जमातें हैं, पीएसपी भी, एमक्यूएम भी, उसमें तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रही है कि कराची की ही अगर हम बात करें मरदमशुमारी में उनके अफराद को कम से कम 1.5 करोड़ से ज़्यादा कम दिखाया गया है। क्या हुकूमत, एक तरफ आप लोग तो प्रेशर डाल रहे हैं, लेकिन क्या आप समझ रहे हैं कि हुकूमत जो है उन्होंने धांधली का आगाज़ 2020 के आखिर में ही शुरू कर दिया मरदमशुमारी को लेकर, और आपकी जमात भी क्या मरदमशुमारी की जो अभी कराई गई है इसे तस्लीम करती है? देखिए, धांधली का जहाँ तक बात है तो ये हुकूमत ही धांधली की पैदावार है और इसकी परफॉर्मेंस इतनी बुरी है, इतनी ख़राब परफॉर्मेंस है कि इनको पता चल गया है कि अगला इलेक्शन ये वोट से तो नहीं ले सकते, क्योंकि 2018 का नहीं ले सके तो 2023 का कैसे लेंगे इतनी बुरी परफॉर्मेंस के बाद। तो ये जितनी भी कोशिशें ये कर लें, इंशाअल्लाह ताला ये नाकाम होंगे और इस हुकूमत को अब घर जाना पड़ेगा। ये इलेक्शन सेनेट के आगे कर लें, पीछे कर लें, शो ऑफ हैंड्स कर लें, खुफिया कर लें, जिस तरह भी कर लें। और आप ये देखें कि कैबिनेट की मीटिंग हो रही होती है, तर्जुमानों का इजलास हो रहा होता है और वो जाली सिलेक्टेड वज़ीर आज़म खुद उसको चेयर कर रहा होता है। मुल्क में महंगाई किधर चली गई है, मुल्क के इतने बड़े बड़े मसाइल हैं, कोई चीज़ भी मुल्क की ठीक नहीं जा रही, बहरान में मुल्क आया हुआ है और वो क्या स्टेटमेंट्स इशू कर रहे हैं। डिस्कशन वहाँ पे क्या हो रही है कि क्योंकि जी पीडीएम जो है वो बिलावल नहीं आया मर्दान में तो हो पीडीएम में दरार पड़ गई, अब मरियम कहीं नहीं जाएगी तो ओ हो पीडीएम में दरार पड़ गई। मुझे तो सीरियसली
مجھے ان کی اس وقت رحم آتا ہے ذہنی حالت پہ، جو اپنی پوری نظریں پی ڈی ایم پہ لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ فلاں لیڈر وہاں نہیں پہنچا تو امید لگا کے بیٹھ گئے کہ شاید دراڑ پڑ گئی ہو. تو یہ تو ایک شکست خوردہ آدمی کی ذہنیت کی نشانی ہے جس کو پتہ ہے کہ میں جا رہا ہوں. اچھا مریم، یہ بتائیے گا کہ کچھ قوتیں ہیں جو پھر سے کوشش کر رہی ہیں، کئی بار ناکام ہو چکی ہے کہ شہباز شریف صاحب کو میاں صاحب سے الگ کیا جائے. ایک یہ ملاقات اس کی کوشش ہو سکتی ہے. دوسری یہ بات ہے کہ مولانا ایک منٹ پہلے ایک بات کر لیں. دیکھیں یہ بات ہسٹری سے ثابت بھی ہے، یہ بات آج کے دور میں بھی ثابت ہوئی ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنے بھائی کے بہت وفادار ہیں، اپنی پارٹی کے ساتھ وفادار ہیں، اور اگر وہ وفادار نہ ہوتے تو اس نالائق کو وزیر اعظم بنانے کی ضرورت نہ پڑتی. آج وہ وزیر اعظم ہوتے. اگر وہ دھوکہ دے سکتے ہیں، وہ اپنے بھائی کے ساتھ لائل ہیں، اپنی پارٹی کے ساتھ لائل ہیں، اور انہوں نے ساری ایسی آفرز کو ٹھکرایا جس کا ثبوت یہ ہے کہ آج وہ اپنے بیٹے سمیت جیل بھگت رہے ہیں. میڈم یہ بتا دیجیے گا کہ آپ نے آریہ پار کی بات بالکل تھی. ہاں، آریہ پار کی بات کی تھی. آپ کس تاریخ تک دیکھ رہی ہیں؟ اس کون سا مہینہ؟ بہت جلدی انشاءاللہ، بہت جلدی انشاءاللہ. جنید عباسی اور ان کے استعفے آئے ہیں، دو آپ لوگ دو ایم این ایز کے استعفے آئے ہیں. انہوں نے ہی معذرت کی ہے کہ ہم نے اسپیکر کو جمع نہیں کروائے. تو یہاں پہ آپ کی پارٹی کے کئی لوگ دستبردار ہو رہے ہیں اسپیکر کو استعفا دینے سے. نہیں، کوئی دستبردار نہیں ہو رہا. مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب اور سجاد اوان صاحب، ان سے تو کوئی گمان کر بھی نہیں سکتا کہ وہ کہیں دستبردار ہوں گے. وہ سب سے پہلے لوگ تھے جنہوں نے اپنے استعفے جمع کرائے. مجھے وہ خود یہ حیران ہے کہ ان کے استعفے وہاں تک کیسے پہنچے. ہاؤ ایور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ بھی اس دن بات ہو رہی تھی کابینہ کے اجلاس میں اور ترجمانوں کے اجلاس میں کہ ان کے لوگ اب پیچھے ہٹ رہے ہیں. جب استعفے دیں گے تو سب پتہ چل جائے گا. بات صرف اتنی ہے کہ 31 دسمبر تک پارٹی کا حکم ہے کہ اپنے جو استعفے ہیں وہ پارٹی قیادت کو جمع کرائیں. تو پارٹی قیادت جو ہے وہ جب فیصلہ کرے گی، جب ڈیٹ اناؤنس کرے گی پی ڈی ایم کہ فلاں ڈیٹ کو جو ہے وہ ریزگنیشن اسپیکر کو سبمٹ کریں، تو وہ پارٹی خود کرے گی. ابھی تک 31 تک استعفے جو ہیں وہ قیادت کے پاس جمع کرانے ہیں. اور یہ بھی میں بتا دوں، جو لوگ اس چیز سے بھی امید لگا کے بیٹھے ہوئے تھے، 160 جو ہمارے ایم پی ایز ہیں اس میں سے 159 استعفے مجھے موصول ہو گئے، اور ایک استعفیٰ اس لیے نہیں آیا، وہ خاتون وینٹیلیٹر پہ ہیں. اور اسی طرح نیشنل اسمبلی کے بھی 95% استعفے مجھے موصول ہو گئے. مولانا فضل الرحمان کی اور یہ جو آپ نے کہا نا کہ لوگ پیچھے ہٹ رہے ہیں، میں آپ کو ایک یہ بھی بتا دوں کہ اگر کوئی کسی اس چیز سے امید لگا کے بیٹھا ہے تو وہ بہت اپنے آپ کو بے وقوف بنا رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کی طرف دیکھ رہے ہیں، لوگ تحریک انصاف کی طرف نہیں دیکھ رہے. ہمارے سارے ممبرز کو بھی پتہ ہے اور پی ٹی آئی کے ممبرز کو بھی پتہ ہے کہ مستقبل جو ہے وہ پی ٹی آئی کا نہیں ہے. تو اگر کوئی یہ خام خیالی رکھ کے بیٹھا ہوا ہے کہ جماعت کے لوگوں کو توڑ لے گا، اب انہوں نے جے یو آئی ایف کے لوگوں کو توڑنے کی کوشش کی تو کیا ہوا؟ بیک فائر ہوا نا. 2-3 لوگ آپ کہیں سے کھڑے کر دیں اور وہ پارٹی کی عادت کے خلاف بیانات اچانک دینا شروع کر دیں. تو عوام اتنی بے وقوف نہیں ہے، لوگوں میں بہت زیادہ شعور آ گیا ہے، اور لوگوں کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ پرانے کوئی جو ڈسیڈنٹس ہوتے ہیں آپ ان کو اچانک اگر کھڑا کر دیں اور ان کو مین سٹریم میڈیا بھی کوریج دینا شروع کر دے اچانک، جن کا نام لوگوں نے نہیں سنا ہوتا ان کو آپ مین سٹریم میڈیا پہ لا کر آپ ان کو کوریج دینا شروع کر دیں، اور وہ قیادت کے خلاف یہ کہا، قیادت کے خلاف وہ کہا، تو لوگوں کو سب سمجھ آتی ہے ایسی چیزیں چلیں گی نہیں. جو غیر محسوس کرداروں کی بات ہو رہی ہے بار بار، آپ کو نظر آ رہے ہیں غیر محسوس کردار، اور پی ڈی ایم کا مستقبل کیا دیکھ رہی ہیں آپ؟ مجھے نہیں، پورے پاکستان غیر محسوس کردار نظر آ رہے تھے، اور اب پورے پاکستان کو یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ جو غیر محسوس کردار ہیں وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں. آخری کوشچن، ملاقات ہوئی ہے تو اس میں محمد علی درانی صاحب سے جو گفتگو ہوئی ہے اس میں بھی شہباز صاحب نے کہا ہے کہ میں پارٹی کا پابند ہوں، پارٹی فیصلوں کا پابند ہوں، پی ڈی ایم جو فیصلہ کرے گی میں اس کے ساتھ جاؤں گا. تو کیا ضمنی الیکشن کے حوالے سے بھی کوئی ایسی بات چیت چل رہی ہے کہ ضمنی الیکشن میں آپ حصہ لیں گی اور سینٹ الیکشن میں؟ دیکھیں، بالکل ایک ڈبیٹ ہو رہی ہے پارٹی میں. 2 قسم کی رائے ہے. اوور ویلمنگ رائے پارٹی میں یہ ہے کہ پارٹی کو الیکشنز میں حصہ نہیں لینا چاہیے. یہ حکومت اگر جا رہی ہے تو ہم اپنی 1-2 سیٹس قربان کر سکتے ہیں، اس کا ایشو نہیں ہے، لیکن حتمی فیصلہ اب پی ڈی ایم کرے گی. اگر پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان صاحب کی سربراہی میں یہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہم الیکشنز نہیں لڑیں گے تو ہم نہیں لڑیں گے.
اگر قیادت بیٹھ کے یہ فیصلہ کرتی ہے کہ الیکشنز میں جانا چاہیے تو پھر آبویسلی اس کو فالو کیا جائے گا. دونوں میں جائیں گے. یہ فیصلہ کب تک متوقع ہے؟ یہ انشاءاللہ تعالیٰ اراؤنڈ 2 جنوری یہ فیصلہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تھینک یو جی. لاہور میں میٹنگ ہوگی جی انشاءاللہ. تھینک یو.